بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین کرام، نئی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کچھ بہت بڑی اپ ڈیٹس ہیں. ایک جانب تو عمران خان کے خلاف ایک نیا لاوا پھٹ چکا ہے، آج بھی 10 محرم کے دن ایک اور کیس منظر عام پر آ چکا ہے. ایک اور بہت سخت قسم کا کیس عمران خان پر کر دیا گیا ہے، جبکہ الیکشن کمیشن بھی اس میں پیش نظر آ رہا ہے. جبکہ دوسری جانب نگران وزیر اعظم کے لیے 5 ناموں کی بازگشت چل رہی ہے. یہ معاملہ کیا ہے، کیا کیا ڈیٹس فائنل ہوئی ہیں اس وقت، جو اندر کی خبر ہے حکومت کی کہ کس ڈیٹ تک نگران وزیر اعظم کا فیصلہ ہونا ہے، کس ڈیٹ تک کیا معاملات ہونے ہیں، یہ ساری ڈیولپمنٹس بھی آپ کے سامنے میں رکھوں گا. جبکہ عمران خان کو قدرت نے ایک نئے اعزاز سے نواز ڈالا ہے، اور مائنس کرنے والوں کے لیے ایک عبرت ناک سبق ہے اگر تو وہ اس سے عبرت پکڑیں. ناظرین اکرام، ایک سٹیٹمنٹ بڑی گردش کر رہی ہے شبر زیدی کی، اور پی ٹی آئی حکومت کے چیئرمین ایف بی آر شبر زیدی نے نیا پنڈورا باکس کھولا اور سارے میڈیا چینلز کو اس کے پیچھے لگا دیا گیا ہے اس نیریٹو کو بنانے کے لیے، جس میں انہوں نے کہا کہ اگر تحریک انصاف کی حکومت چلتی رہتی تو مدت ختم ہونے تک ملک معاشی طور پر تباہ ہو جاتا. شہزیب خانزادہ کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ عمران خان کو ہم مشورہ دیتے تھے مگر وہ اس وقت کچھ سننے کے موڈ میں نہیں تھے. نون لیگ کے اراکین کے ٹیکس کی فائلیں مانگی جاتی تھیں. پی ٹی آئی حکومت کے چیئرمین ایف بی آر شبر زیدی نے کہا کہ شہزاد اکبر ایک صوفے پر بیٹھ جاتے تھے، عمران خان انہیں بلاتے تھے اور کہتے تھے کہ شہزاد یہ کہہ رہا ہے، بتاؤ کیا کرنا ہے. شبر زیدی نے کہا کہ انہوں نے عمران خان کو ملک کی خراب معیشت کا بتایا، مشورے دیے، لیکن وہ کچھ سننے کے موڈ میں نہیں تھے. ناظرین کرام، شبر زیدی کی اس سٹیٹمنٹ کو اب میڈیا میں اچھالا جا رہا ہے، لیکن شبر زیدی کی ایک اور سٹیٹمنٹ جسے شبر زیدی صاحب شاید خود بھی بھول گئے، کچھ دن پہلے کی یا کچھ ہفتے پہلے کی ان کی سٹیٹمنٹ ہے، جس میں شبر زیدی کھلم کھلا کہہ رہے ہیں کہ جب عمران خان گئے اس وقت معیشت بہتر تھی، لکھ کر دینے کو تیار ہوں. مطلب مجھ سے لکھوا لیں، مجھ سے انگوٹھے لگوا لیں کہ عمران خان جب گئے اس وقت معیشت بہتر چل رہی تھی. اور یہ شبر زیدی صاحب کب فرما رہے ہیں، یہ شبر زیدی صاحب جون 2022 میں فرما رہے تھے. پھر انہوں نے کہا کہ جب عمران خان اقتدار میں آئے، میں نے عمران خان کو کہا کہ آپ شریف آدمی ہیں، آپ نے اس معیشت کا بوجھ غلط اٹھا لیا ہے، آپ کو قوم کو بتانا چاہیے تھا کہ مجھے دیوالیہ ملک ملا ہے. مطلب اس وقت یہ اس طرح کی باتیں کرتے تھے. اب ایک حالیہ انٹرویو میں انہوں نے منفی ریمارکس دیے پی ٹی آئی کی معاشی پالیسی کے حوالے سے، اور اسے اب اچھالا جا رہا ہے، بنیاد بنایا جا رہا ہے. لیکن ان کی پرانی سٹیٹمنٹس کرسٹل کلیئر ہیں. مجھے نہیں سمجھ آ رہی، شبر زیدی ابھی کچھ پہلے تھے کچھ تھے اور بعد میں کچھ اور ہو گئے. مطلب عوام کو سمجھ نہیں آتی، انہوں نے عوام کو پاگل سمجھا ہوا ہے. سوشل میڈیا کا دور ہے، ایک ایک چیز ہم نکال کے آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. 17 جون 2022 کو یہ ان کا بیان ہے. وہیں دوسری جانب قومی اسمبلی کی تحلیل اور نگران وزیر اعظم کے نام پر اتفاق کے لیے فائنل ڈیڈ لائن طے ہو چکی ہے، اور اس وقت یہ ڈیسائیڈ ہو چکا ہے وزیر اعظم اور لیڈر آف اپوزیشن، یہ کاروائی، یعنی کاروائی ہی ڈلنی ہے، واردات ڈلنی ہے اور یہ خانہ پوری ہونی ہے کہ وزیر اعظم اور لیڈر آف اپوزیشن بیٹھیں گے، انہیں پہلے سے نام دے دیے جائیں گے، اور 5 اگست تک نگران وزیر اعظم کا نام فائنل کرنا ہے. 7 اگست یہ ڈیٹ ہے جب سینٹ اور قومی اسمبلی کے آخری اجلاس ہوں گے، یعنی 7 اگست کو فیئر ویل سیشن ہوگا سینٹ اور قومی اسمبلی کا. وزیر اعظم شہباز شریف 8 اگست کو قومی اسمبلی تحلیل کی ایڈوائس صدر مملکت کو بھجوائیں گے، اور اس میں پھر صدر مملکت کے پاس 48 آورز ہوں گے میکسیمم آٹومیٹیکلی. اگر وہ 48 آورز کے اندر سمری پر دستخط نہیں کریں گے اسمبلی تحلیل کی، تو آٹومیٹیکلی اسمبلی تحلیل ہو جائے گی. حکومت کے پاس ویسے بھی 2-3 دن مزید ہوں گے، تو وہ مارجن رکھ رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر 90 دن میں انتخابات کروانا ضروری ہوگا. ظاہر ہے بہت سی وارداتیں ڈل سکتی ہیں، بہت سے معاملات ابھی بھی ہو رہے ہیں. وہیں دوسری جانب مسلم لیگ نون کے رہنما اور وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ نگران وزیر اعظم کے لیے نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے 5 نام شارٹ لسٹ کیے ہیں. خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ دونوں جماعتوں کی جانب سے شارٹ لسٹ کیے گئے تمام افراد سیاست دان ہیں.
ان ناموں پر دیگر اتحادی جماعتوں کو بھی اعتماد میں لیا جائے گا، حتمی فیصلہ اتحادی جماعتوں کی قیادت کرے گی۔ نگران وزیراعظم کا نام ایک ہفتے میں فائنل ہو جائے گا، 90 دن میں الیکشن ہوں گے، یہی ہمیں سوٹ کرتا ہے۔ میرے خیال میں اسمبلیاں 2 دن پہلے تحلیل ہو جائیں گی، اسمبلی میں میدان خالی چھوڑا جاتا تو بہت مشکل ہوتی۔ اسحاق ڈار کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ انہوں نے تو کبھی اپنا نام نگران وزیراعظم کے لیے نہیں دیا، نہ ہی کسی سٹیج پر ایسی خواہش کا اظہار کیا۔ زرداری صاحب سے متعلق اعتبار کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وہ میری ذاتی رائے تھی، لیکن اب تو اعتبار کرنا پڑے گا۔ تو امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ 5 نام ہیں اور یہ 5 کے 5 سیاستدان ہیں، مطلب اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے یہ دعوے ہو رہے تھے اور اسٹیبلشمنٹ کے ریپریزنٹیٹیو خود کو ڈکلیئر کرنے والے، ان آفیشیل ریپریزنٹیٹیو ڈکلیئر کرنے والے صحافی یہ بتا رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کسی معیشت دان کو لانا چاہتی ہے، لیکن اس اسٹریٹجی کو اب جو ہے وہ نلیفائی کرنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کی ایک چال، اب یہ ان کے الفاظ ہیں میرے نہیں ہیں، اسٹیبلشمنٹ کی چال کو ناکام بنانے کے لیے نگران سیٹ اپ سیاستدانوں کا لایا جائے گا، تاکہ ٹیکنوکریٹس کی طرح انہیں مکمل طور پر 100% کنٹرول نہ کیا جا سکے۔ ناظرین کرام، دلچسپ بات یہ ہے کہ جو فیصلہ کر رہے ہیں سیاستدان ٹاپ لیول پر بیٹھے کہ اسٹیبلشمنٹ کسی کو کنٹرول نہ کرے، وہ خود بھی اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ہے، تو یہاں سے آپ اندازہ کر لیں کہ کیا صورتحال ہے۔ دوسری جانب عمران خان کے خلاف دیگر محاذ کھولے جا رہے ہیں، ایک تو الیکشن کمیشن کا فیصلہ جاری ہو چکا ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کیس کا 25 جولائی کی سماعت کا تحریری حکم جاری کیا ہے۔ فیصلے کے مطابق عمران خان پر 2 اگست کو فرد جرم عائد کی جائے گی، لہٰذا وہ اگلی سماعت پر پیش ہوں۔ الیکشن کمیشن نے فیصلے میں کہا کہ وکیل نے صدا کی کہ ان کے پاس کیس کا ریکارڈ نہیں، وکیل نے ریکارڈ حاصل کر کے کیس تیار کرنے کی استدعا کی، یہ استدعا منظور کی گئی۔ وکیل لا ونگ سے دستاویزات حاصل کر لیں۔ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے مطابق عمران خان الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے، ان کے وارنٹ گرفتاری معطل کیے جاتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا الیکشن کمیشن نے عمران خان کا وارنٹ گرفتاری جاری کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ 25 جولائی عمران خان کو دن 10 بجے تک اریسٹ کر کے پیش کیا جائے، تو خان صاحب خود پیش ہو گئے تو گرفتاری کی نوبت نہیں آئی تھی۔ اب الیکشن کمیشن نے 2 اگست کی ڈیٹ دے دی ہے کہ عمران خان پر فرد جرم عائد کرنی ہے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، آپ کو یاد ہوگا جی آئی ٹی کے اندر عمران خان پیش ہوئے، 9 مئی کے واقعات میں ایک جی آئی ٹی ہے، ان مقدمات میں عمران خان کو شامل کیا گیا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جی آئی ٹی نے گورنمنٹ کو یہ کہہ دیا ہے کہ آپ جو کہیں گے وہ ہم کریں گے تو صحیح، لیکن ان تلوں میں تیل نہیں ہے اور عمران خان کے مقدمات دبڑ دوس ہو جانے ہیں عدالتوں کے اندر، لیکن ظاہر ہے انہوں نے وہی سب کچھ کرنا ہے۔ اب اس میں کہا جا رہا ہے کہ عمران خان نے چونکہ انہیں کہا کہ ہماری حکومت بھی آنی ہے، آپ آئین اور قانون کے مطابق کام کریں، اب اس چیز کو بھی عمران خان کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے۔ اب عمران خان کے خلاف لاہور میں جی آئی ٹی ارکان کو ڈرانے اور دھمکانے کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ پہلے روز نامچہ رپورٹ درج کروائی گئی تھی، اور اب جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے کہ عمران خان پر مقدمہ درج کر لیا گیا ہے کہ انہوں نے جی آئی ٹی کے ارکان کو ڈرایا دھمکایا، پیشی کے دوران دھمکیاں لگائیں اور وہ ڈر گئے۔ دوسری جانب نیب کے جو منٹس آف میٹنگ لیک ہوئے ہیں، انہوں نے بھی عمران خان کی انوسنس، عمران خان کے بے قصور ہونے کا بانڈا یا حقیقت بیان کی ہے۔ اب القادر ٹرسٹ کیس میں بھی عمران خان کے بے قصور ہونے کے حوالے سے دستاویزات سامنے آئی ہیں، اور اللہ الحق ہے۔ دیکھیں، ایک منصوبہ بنتا ہے زمین پہ خود کو بہت زیادہ تگڑے، بہت زیادہ طاقتور سمجھنے والے لوگوں کا، اور ایک پھر اللہ تعالیٰ کی ذات منصوبہ بناتی ہے۔ اب آپ دیکھیں ٹک ٹاک کا پلیٹ فارم، اب پاکستان میں ٹک ٹاک پسماندہ علاقے، دہی علاقے، ہر جگہ موجود ہے۔ پلیٹ فارم کوئی اچھا یا برا نہیں ہوتا، پلیٹ فارم پر پریزنس اچھی یا بری ہوتی ہے۔ تو ٹک ٹاک ایک ایسا پلیٹ فارم ہے، جب عمران خان نے جوائن کیا تو میں نے کہا تھا کہ یہ ڈور ٹو ڈور کمپین کا روپ اختیار کرے گا عمران خان کا ٹک ٹاک، اور اب ریکارڈ یہ بنا ہے کہ عمران خان دنیا کے سب سے زیادہ فالو کیے جانے والے سیاسی رہنما ٹک ٹاک کے بن گئے ہیں۔ باقی جتنے لیڈرز تھے دنیا کے اندر، ان کے ٹک ٹاک پر لائف ٹائم ریکارڈ کو 10 دن میں عمران خان نے توڑ دیا ہے۔ ساؤتھ ایشیا انڈیکس نے یہ رپورٹ جاری کی ہے، عمران خان کے اس وقت 7 ملین فالوورز ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ
سیکنڈ نمبر پر نایاب بکلے، اس کے بعد برازیل سے ایک ہیں، پھر چوتھے نمبر پر امانوئل میکرون جو فرانسیسی ہیں وہ ہیں، اور یہ لسٹ گوز آن۔ لیکن عمران خان، دنیا کے یہ صرف پولیٹیکل لیڈرز کی بات ہو رہی ہے، تو عمران خان نے ٹاپ کیا ہے، پوری دنیا کا ریکارڈ عمران خان نے توڑا ہے۔ اب دیکھیں، عمران خان کا یہ واحد ریکارڈ نہیں ہے، اس وقت عمران خان کے ہر جگہ پہ ریکارڈ بنتے ہیں۔ انہوں نے ٹویٹر پہ جو پہلی سپیس کی وہ بھی ریکارڈ بنا دیا، پھر عمران خان نے یو این میں جو تقاریر کی وہ دنیا کی سب سے زیادہ سنی جانے والی تقاریر تھیں۔ اب یہ بھی اس میں نہیں دلیل دی جا سکتی کہ پاکستان کی آبادی بہت زیادہ ہے، ورنہ پاکستان کی 25 کروڑ، انڈیا کی پاکستان سے 5 گنا زیادہ ہے، وہ 1 ارب سے زیادہ ہیں، تو ان کے لیڈرز کی ویورشپ ہوتی۔ تو اب یہ والا ریکارڈ بھی عمران خان نے توڑ کے بہت کچھ واضح کیا ہے، چھکے چھڑوا دیے ہیں، اور عمران خان کو مائنس کرنے والے لوگوں کو ریالٹی چیکس مل رہے ہیں، حقیقت پسندی پہ اگر وہ آ جائیں تو سب کچھ واضح ہو جائے۔ لیکن لوگ نہیں سمجھتے، لوگ نہیں چیزوں کو انالائز کرتے، نہ سیکھیں، لیکن عوام بھی اپنی جگہ ڈٹی ہوئی ہے، عوام بھی اپنی ضد پر اڑی ہوئی ہے۔